జరిగిన ముస్లిం ఇఫ్తార్ విందులో క్రికెటర్ అజహరుద్దీన్ పాల్గొన్నారు. ముస్లిం సోదరుల పిలుపు మేరకు వచ్చి ఇఫ్తార్ విందులో పాల్గొనడం తనకెంతో సంతోషంగా ఉందన్నారు. ఈ సందర్భంగా వారి ఆచార ప్రకారం ప్రార్థనలు చేసి అనంతరం ఇఫ్తార్ విందులో పాల్గొన్నారు. اللہ خاص طور پر حضرت دین صاحب بھی آئے ہوئے ہیں, اللہ ان کے جائز و مقاصد کو جائز اپنا بیٹے جیسا ہی سمجھے تھے. کبھی بھی ایسا نہیں سمجھا کہ میں آؤٹ سائڈر تھا, کبھی بھی کبھی انکل گھر پہ آتا تھا, کبھی دلی آتے تھے اور کبھی بھی ملتے تھے. اتنا میں بہت عزت کرتا ہوں, قدر کرتا ہوں آپ لوگوں کی. انہوں نے اتنا انکل نے اتنا آپ لوگوں نے کیا ہے, اپنی فیملی نے اتنا بہت بڑی بڑی بہت بڑے بڑے کام کیے ہیں. تو مجھے خوشی ہو رہی کہ آپ لوگوں سے ملتے ہیں یہاں پہ انتا پور میں آ کے. خیر میں اس سے پہلے بھی کوئی فنکشن میں آئے تھے 2 یا 3 سال پہلے, پھر آنا بول تو پھر پون انا سے پرمیشن لے کے آنا پڑا. تو میں بہت خوش ہوں کہ یہاں پہ آیا ہوں اور لوگوں سے ملا, اور مجھے خوشی ہو رہی کہ بہت سے لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور رمضان کا روزہ کھلے, اور میں اس کو رمضان کی مبارکباد کریم مبارکباد دیتا ہوں, اور آگے چل کے عید کی بھی ایڈوانس میں مبارکباد دیتا ہوں. اور مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے آپ لوگوں سے مل کے, اور میں امید کرتا ہوں کہ آنند پور میں آتے رہوں گا. کہ میں سنا ہے کہ یہاں پہ اچھا گراؤنڈ بھی ہے, کوئی کبھی موقع نہیں ملا گراؤنڈ پہ, ایک بار گیا تھا میں دیکھنے کے لیے, لیکن کبھی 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 میچ آرگنائز کریں گے تو جب کھیلیں گے آگے. جو مانگنے سے رہا ہے عطا فرما اللہ. بہت سے لوگ دعاؤں کی درخواستیں کیے ان کے جائے وسلم. اللہ خاص طور پر حضرت دین صاحب بھی آئے ہوئے ہیں.